आज तक न्यूज़ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, इससे पहले आप इस कहानी की 266 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 267 मुलाहिज़ा फरमाएं। अच्छी सी लड़की के साथ लंबी ड्राइव पर जाना ही था तो किसी अच्छे इलाके की तरफ तो जाते, उसे भी सिर्फ कारखानों की लंबी लंबी दीवारें और ऊंची ऊंची चिमनियां दिखाने ले आए। वो मुस्कुराते हुए बोले। यूं ही बातें करते जब हम टूल प्लाजा से गुजर चुके तो एक जगह मुझे सामने से आती हुई एक गाड़ी सुपर हाईवे को क्रॉस करके बाएं तरफ एक नीम पुख्ता सड़क पर उतरती दिखाई दी। यह सड़क सुपर हाईवे को यूनिवर्सिटी रोड से मिलाती थी, लेकिन अभी ये बाकायदा तौर पर नहीं बनी थी। लेकिन बेसब्री चूंकि हम में से अक्सर का कौमी शुआर है, इसलिए जूं ही ये इस काबिल हुई थी कि उस पर से जूं तू गाड़ी गुजर सके, यार लोगों ने उससे रगड़ना शुरू कर दिया था। इसलिए अब ये खासी सबर आजमा हालत में थी। जिस गाड़ी को मैंने उस सड़क पर मुड़ते देखा था उसके और मेरे दरमियान काफी फासला था। उसके बावजूद मैंने उसकी ड्राइविंग सीट पर मौजूद शख्स को पहचान लिया, क्योंकि वो जरा अलग ही किस्म के चेहरे मोहरे का मालिक था। उसे देखकर किसी नेवले का तस्वुर ज़हन में आता था। उस शख्स को मैं एक दो मरतबा अपना ताक़ुब करते देख चुका था, जिसका ना तो कोई मकसद मेरे जहन में आ सका था और ना ही उस शख्स के बारे में जान सका था कि वो कौन था और किसकी हदायत पर मेरा ताक़ुब कर रहा था। उस वक्त ये इत्तेफाक मुझे बेहद खुशगवार महसूस हुआ कि वो सामने से आ रहा था और उसके बावजूद उसने मुझे नहीं देखा। एक तो खासे फासले की वजह से उसने मेरी गाड़ी की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी थी, दूसरे उसके और मेरे दरमियान छोटी सी एक नीली गाड़ी हायल थी। जाविया कुछ ऐसा था कि मैं उस गाड़ी की आड़ में था, लेकिन मैंने उसे सही तौर पर देख लिया था। जब मैं उस मोड़ के करीब पहुंचा तो मैंने भी रफ्तार नहायत कम करते हुए गाड़ी उसी सड़क पर मोड़ दी। सफिया चौंकती हुई बोली, कहीं आप कोई ऐसा शॉर्टकट इख्तियार करने की फिक्र में तो नहीं है जो असल रास्ते से भी लंबा हो? मैं इस वक्त शॉर्टकट या लॉन्ग कट के चक्कर में नहीं, बल्कि उस शख्स के चक्कर में हूँ जो आगे से आग गाड़ी में जा रहा है। मैंने असल बात उसे बता दी। जब यह गाड़ी उस तरफ मुड़ी है तो शायद तुमने भी उसे देखा हो। कुछ अजीब सा आदमी है, नेवले की शक्ल वाला। सफर नहायत सुस्त रफ्तारी से जारी था, लेकिन हम काफी फासला तय कर चुके थे। सफिया के साथ बातों के बावजूद मुझे एहसास था कि हम काफी दूर निकल आए थे और शायद यूनिवर्सिटी रोड पहुंचने ही वाले थे। उस नाहवार सड़क में कई घुमाव फिराव भी थे। अचानक मुझे दाएं हाथ पर उस सड़क से काफी फासले पर एक तवील अरीज महल नुमा मकान नजर आया। मेरी नजर उस पर अचानक ही पड़ी थी। शायद इसीलिए मुझे कुछ यूं महसूस हुआ था जैसे लक्को दहक वीराने में वो मकान अचानक ही जमीन के सीने पर ऊपर आया था। उसके साथ ही मुझे अपने जहन में एक कूदा सा लपकता महसूस हुआ। दरअसल मुझे शफी शाह की फराहम करदा एक इतला याद आ गई थी। उसने मुझे जमाल सईदी के बारे में रिपोर्ट देते हुए बताया था कि उसने सुपर हाईवे के करीब वीराने में एक शानदार महल नुमा मगला बना रखा है। जमाल सईदी जमशेद करीम का करीबी दोस्त था और उसके दरमियान बाज़ाब्ता और दरपर्दा किस्म के कारोबारी ताल्लुकात भी थे। उसके अलावा जमाल सईदी के पास प्रिंस इंडस्ट्रीज की पूरे मुल्क के लिए डीलरशिप भी थी। उसका ये डीलरशिप हासिल करना अपनी जगह एक हैरत अंगेज वाक़या था, क्योंकि उसने ये एक पुराने और जमे जमाए डीलर से हासिल की थी, बल्कि यूं कहिए कि छीनी थी। यह वाक़या उस वजह से और भी ज्यादा हैरत अंगेज था कि जमाल सईदी दर हकीकत पाकिस्तानी भी नहीं था। बरसों पहले वो एक पड़ोसी मुल्क में जंग के आगाज पर पनाह गुज़ीर के तौर पर पाकिस्तान आया था, मगर जल्द ही शायद तमाम मुल्की इदारे और फिर शायद वो खुद भी उस हकीकत को भूल गया था। मुझे फौरन ही यकीन हो गया कि यह उसी जमाल सईदी का मकान था। गो कि अभी मैं उससे काफ़ी दूर था, लेकिन महल्ले वकूफ वही था जो शफी शाह ने मुझे समझाया था। न जाने क्यों चंद लम्हे के लिए मेरे दिल की धड़कनें कुछ और तेज हो गई। वीराने में खड़ा यह अजीमुशान मकान अपने अंदर एक अजीब सी पुरस्रारियत लिए हुए था। मैं बिल्कुल भूल गया था कि एक लम्हा पहले मेरी सफिया से क्या बातें हो रही थी, वो क्या कह रही थी और मैं क्या महसूस कर रहा था। मेरी तमाम तर तवज्जो उस गाड़ी पर मरकूज होकर रह गई थी जिसमें वो नेवला नुमा शख्स मौजूद था। वो गाड़ी मकान की तरफ मुड़ चुकी थी और मैं दूर से भी देख सकता था कि सड़क उस मकान के सामने तक नाहमवार थी, लेकिन वहां से उसका जो हिस्सा यूनिवर्सिटी रोड तक जा रहा था वो नहायत उम्दा तरीके से बना हुआ था और साफ सुथरा था। सिर्फ यही नहीं, उस सड़क से उस मकान तक भी छोटी सी एक हमवार और मायारी सड़क बनी हुई थी। उस मकान में आमदोरफ्त शायद यूनिवर्सिटी रोड की तरफ से ही रखी जाती थी। उस वक्त शायद वो नेवला नुमा शख्स किसी इत्तेफाक के तहत सुपर हाईवे की तरफ से आ रहा था। शायद कुदरत को उससे मेरा सामना करवाना था। गाड़ी मकान के सामने सिर्फ एक लम्हे के लिए रुकी थी, फिर खुदकार से अंदाज में गेट खुल गया था और गाड़ी अंदर चली गई थी। गेट उसी रवानी से बंद हो गया था जिस रवानी से खुला था। खासा फासला था, मैं देख नहीं सका गेट के अक्म में कोई मौजूद था या नहीं। मैंने रफ्तार कुछ और कम कर दी थी और बगौर उस मकान का जायजा लेते हुए आगे बढ़ रहा था। सफिया ने भी शायद महसूस कर लिया था कि मैं बहुत खास तवज्जो से मकान का जायजा ले रहा हूँ। वो बिल्कुल खामोश हो गई थी। मकान की तर्ज तामीर और डिजाइन में तो कुछ ऐसी जिद्दत नहीं थी, लेकिन वो मार्बल और दूसरे खूबसूरत पत्थरों से बने हुए किसी छोटे मोटे कले से कम नहीं था। कुछ और करीब पहुंचकर मुझे उसकी वुसअत का अंदाजा हुआ। उसकी असल 2 मंजिला इमारत भी कुछ कम लंबी चौड़ी नहीं थी, उससे भी ज्यादा रकबा उसके इर्द गिर्द हाथी की सूरत में मौजूद था।
جس میں شاید لان وغیرہ ہوگا۔ کچھ درخت چار دیواری سے باہر بھی جھانک رہے تھے۔ میں مکان کے سامنے سے گزرتے ہوئے کچھ آگے جا کر غیر ارادی طور پر رک گیا تھا۔ میرا سر مستقل طور پر مکان کی طرف گھوما ہوا تھا۔ گاڑی سڑک کے پختہ حصے پر پہنچ چکی تھی۔ یہاں کوئی باقاعدہ آبادی نہیں تھی، چاروں طرف پھو کا عالم تھا۔ سڑک کی حالت بتاتی تھی کہ ادھر سے کافی گاڑیاں گزر رہی تھیں، لیکن شاید حالت خراب ہو جانے کی وجہ سے ہی آمد و رفت کم ہو گئی تھی۔ اس وقت تو دور دور تک کوئی دوسری گاڑی بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ مکان کے گیٹ پر کوئی گارڈ یا عام سا کوئی روایتی چوکیدار بھی موجود نہیں تھا۔ یہ بھی کچھ عجیب سی بات تھی، تاہم مجھے یقین تھا کہ اندر کئی مسلح محافظ موجود ہوں گے۔ بظاہر کسی کے نظر نہ آنے کے باوجود نہ جانے کیوں مجھے کچھ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی غیبی آنکھ ہمیں دیکھ رہی تھی۔ اس احساس نے صرف میرے ہی اعصاب میں گدگدی نہیں کی بلکہ شاید صفیہ کو بھی اضطراب میں مبتلا کر دیا۔ وہ ہولے سے میرا بازو دباتے ہوئے بولی، آپ رک کیوں گئے؟ چلے نا۔ تب میں نے گردن گھما کر اس کی طرف دیکھا اور مسکراتے ہوئے کہا، ڈر گئی؟ ہاں، اس نے ہچکچاتے ہوئے اعتراف کیا، پھر سر جھٹک کر بولی، عجیب بات ہے، بظاہر یہاں ڈرانے والی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی، اس کے باوجود خوف محسوس ہو رہا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ بعض جگہیں ایسی بھی ہوتی ہیں جہاں خوف کے جراثیم ہوا میں موجود ہوتے ہیں۔ انسان کی حساسیت اگر زیادہ بڑی ہوئی ہو تو وہ جراثیم اس پر حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ میں نے اپنا تجزیہ بیان کیا۔ اسی لمحے تیز سی گراہٹ کے ساتھ تقریباً بیک وقت 2 گاڑیوں کے انجن بیدار ہوئے، پھر ان کے آگے بڑھنے کی آواز سنائی دی۔ آواز مکان کے عقب سے اس حصے سے آئی تھی جہاں میری نظر دور سے آتے ہوئے بھی نہیں پہنچ سکی تھی۔ پلک چپکنے میں مکان کے دونوں پہلوؤں سے 2 گاڑیاں برآمد ہوئیں اور نہایت تیزی سے میری گاڑی کے آگے اور پیچھے پہنچ کر اس طرح رکیں کہ ٹائر بری طرح پختہ سڑک پر چڑچڑا اٹھے۔ عین ممکن تھا کہ ٹائروں کی کچھ ربڑ بھی جلی ہو اور تھوڑا بہت دھواں بھی بلند ہوا، لیکن میری نظر گاڑیوں کے ٹائروں کی طرف نہیں، سیٹوں کی طرف گئی تھی۔ گاڑیوں میں سے ایک کھلی جیپ تھی اور دوسری ایک پرانے ماڈل مگر نہایت عمدہ کنڈیشن کی لینڈ کروزر۔ دونوں میں سے صرف 2 آدمی موجود تھے، ایک ڈرائیو کر رہا تھا اور ایک ڈرائیور کے ساتھ بیٹھا تھا۔ یہ دونوں فاضل افراد خوفناک قسم کی گنیں سنبھالے ہوئے تھے۔ ایک کے پاس تو شاید اوزی سب مشین گن تھی، ان میں سے 3 باریش اور سرخ و سفید تھے۔ صرف لینڈ کروزر ڈرائیو کرنے والا کلین شیف اور غالباً مغربی لباس میں تھا، مگر وہ بھی سرخ و سفید تھا۔ مجھے یقین تھا کہ گاڑیاں ڈرائیو کرنے والوں کے پاس بھی ہتھیار ضرور ہوں گے، مگر وہ فوری طور پر نظر نہیں آ سکے تھے۔ ان کی گاڑیاں جوں ہی میری گاڑی کے قریب آئی تھی، میں نے ایک لمحے میں ان کا جائزہ لے لیا تھا، کیونکہ انہوں نے نہایت برق رفتاری سے آ کر آگے اور پیچھے دونوں طرف سے میرا راستہ روکا تھا، اور وہ نمودار بھی مکان کے عقب سے ہوئے تھے جہاں سے میں کسی کی آمد کی توقع نہیں کر رہا تھا۔ اس کے باوجود میں چاہتا تو ان کے درمیان پھنسنے سے پہلے گاڑی بھگا سکتا تھا اور شاید وہ مجھے روک بھی نہ پاتے۔ صرف کچھ دیر کے لیے صفیہ کے اندیشے کے مطابق انگریزی فلموں والی کار چیزنگ جاری رہتی، لیکن میں نے وہاں سے ہلنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ یہ خواہ مخواہ اپنے آپ کو مشکوک بنانے والی بات ہوتی۔ البتہ اس دوران میں میرا مشین پسٹل نہایت تیزی سے گلوو کمپارٹمنٹ سے میری جیب میں منتقل ہو گیا تھا۔ صفیہ کا ہاتھ ابھی تک میرے بازو پر تھا اور اس کی گرفت سخت ہو چکی تھی۔ وہ یقیناً خوف زدہ تھی۔ میں نے مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ وہ یقیناً پوری کوشش کر رہی تھی کہ خوف زدگی اس کے چہرے سے عیاں نہ ہو، لیکن اس کے اعصاب یقیناً تن چکے تھے۔ میری مسکراہٹ سے اسے حوصلہ ملا۔ اس نے بھی مسکرانے کی کوشش کی اور میرا بازو چھوڑ دیا۔ بظاہر وہ ریلیکس ہو کر بیٹھ گئی، اتنا بھی کافی تھا۔ اس دوران میں دونوں گن بردار گاڑیوں سے اتر کر میری گاڑی کے دائیں بائیں دونوں کھڑکیوں پر پہنچ چکے تھے۔ ان کے چہرے سپاٹ تھے، لیکن گنیں انہوں نے یوں مستعدی سے تھام رکھی تھیں جیسے وہ قانون نافذ کرنے والے کسی ادارے کے اہلکار تھے، اور انہوں نے بڑے زور و شور سے تعاقب کے بعد کسی مفرور مجرم کو پکڑا تھا۔ میں نے بٹن دبا کر اپنی طرف کی کھڑکی کا شیشہ نیچے کر دیا۔ صفیہ نے اس طرف کی کھڑکی کا شیشہ نیچے نہیں کیا۔ اس طرف کھڑے ہوئے شخص نے اس کی فرمائش بھی نہیں کی، البتہ اس کا انداز کچھ ایسا تھا جیسے گاڑی کی حرکت میں آتے ہی وہ اندھا دھند فائرنگ کر دے گا۔ خیریت تو ہے، یا آپ لوگ اس طرح گندے اٹھائے ہوئے کیوں چڑے آ رہے ہیں؟ میرے بے خوفی سے لیکن ذرا شائستہ لہجے میں کہا۔ آپ ادھر کس لیے کھڑا ہے؟ میری کھڑکی پر جھکے ہوئے شخص نے بھی غالباً اپنی دانست میں خاصی شائستگی سے پوچھا تھا۔ اپنے لہجے کو کڑپن پر اسے کوئی اختیار نہیں تھا۔ ہم غلطی سے ادھر آ گئے ہیں اور اب راستہ ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ ہم سوچ رہے تھے کہ شاید مکان سے کوئی نکلے گا، اس سے راستہ پوچھ لیں گے۔ اگر ہم سیدھے جائیں تو کیا یونیورسٹی روڈ پہنچ جائیں گے؟ میں نے اپنے لہجے میں بیک وقت بے خوفی اور سادگی برقرار رکھنے کی کوشش کی۔ آپ یونیورسٹی روڈ تو بعد میں جائے گا، پہلے ہمارے ساتھ پیلس میں جائے گا۔ اس نے مکان کی طرف اشارہ کیا۔ کیوں؟ میں نے پیشانی پر بل ڈالتے ہوئے پوچھا۔ ہم کو آرڈر ملا ہے، اس نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ وہ زیادہ بھاری بھرکم یا جسیم نہیں تھا، لیکن اس کی جسمانی ساخت سے سخت جانی عیاں تھی۔ اس کا گن پکڑنے کا انداز بتا رہا تھا کہ اسے اسلحے کے استعمال میں مہارت حاصل تھی۔ میں نے ایک نظر آگے اور پیچھے دیکھا۔ دونوں گاڑیوں کے ڈرائیور اپنی اپنی جگہ چپ میں بیٹھ تھے، لیکن ایک ٹک میری ہی طرف دیکھ رہے تھے۔ گاڑیوں کے انجن بدستور سٹارٹ تھے۔ کس نے آرڈر دیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ بڑے خان نے، اس نے جواب دیا۔ اس کی عمر 30 سے 32 کے قریب تھی اور اس کی آنکھوں میں عقاب کی سی چمک تھی۔ اس کے چہرے پر سب سے خاص چیز اس کی آنکھیں ہی تھی۔ بڑا خان کون ہے؟ میں نے فوراً پوچھا۔ وہ یقیناً میرے سوالوں سے زچ ہو گیا تھا۔
उसके सवार लहजे में कुछ करख्तगी आ गई और वो गन को खफीफ से हरकत देते हुए बोला, अंदर चलो और खुद देख लो। दिलचस्प बात यह थी कि मेरी आमद के वक्त मेरे अंदाजे के मुताबिक ये चारों अफराद मकान के अकब में अपनी गाड़ियों ही में मौजूद थे और मुझे मकान के सामने रुके चंद लम्हे गुजरे ही थे कि मकान के अंदर किसी तरह हमें देख भी लिया गया था और मकान के बाहर अकब में मौजूद अफराद तक यह हुक्म भी पहुंच गया था कि हमें घेर कर अंदर लाया जाए। वो चारों चाको जो बंद अफराद बिला ताखीर उस हुक्म पर अमल दरामद कराने भी आन पहुंचे थे। उसका मतलब था मकान के बाहर बज़ाहिर किसी के नजर न आने के बावजूद सड़क पर नजर रखने और बाहर मौजूद आदमियों तक हुक्म पहुंचाने का कोई नहायत उम्दा और मुअस्सर निज़ाम मौजूद था। मुझे पहले ही न जाने क्यों कुछ उस किस्म की कार्रवाई की तवक्को थी, लेकिन इतनी तेज रफ्तारी की तवक्को भी मैंने नहीं की थी। मेरा ख्याल था कि मुझे चंद मिनट तो मकान का जायजा लेने का मौका मिल जाएगा। मैं खुद मकान के अंदर जाना चाहता था, वरना मैं उस वक्त मुज़ाहमत और उन लोगों से निपटने की किसी हिकमत अमली पर गौर करता। ये तो एक तरह से मेरे दिल की मुराद पर आई थी। अलबत्ता अब सिर्फ ये दुआ करने की जरूरत थी कि हमें जिंदा सलामत उस मकान से निकल आने का मौका भी मिल जाए। खतरा तो बहरहाल मोल लेना ही था। क्या हमें गाड़ी से उतरना पड़ेगा? मैंने गोया हथियार डालते हुए पूछा। नहीं, उकाबी आंखों वाले शख्स ने जवाब दिया। गाड़ी पैलेस की तरफ मोड़ो, लेकिन भागने की कोशिश की तो बहुत बुरा होगा। मैं क्यों भागूंगा? मैं कोई चोर डाकू तो नहीं हूँ। मैंने जरा खफगी का इजहार किया। उसने कोई जवाब न दिया। वो दोनों पीछे हट गए, लेकिन सड़क के किनारे खड़े रहे गन्नों का रुख हमारी गाड़ी की तरफ ही रहा। आगे पीछे दोनों गाड़ियां जरा खिसक गई। अब मैं आसानी से गाड़ी मकान की तरफ मोड़ सकता था। मैं गाड़ी गेट तक ले गया। दोनों गाड़ियां तेजी से चक्कर काट कर मेरे अकब में रहीं। मेरी गाड़ी के गेट तक पहुंचते ही गेट तेजी से खुल गया। ड्राइवे में दो आदमी दोनों तरफ खड़े थे। उनके हाथों में भी गन्ने नजर आ रही थी। उन्होंने मुझे गाड़ी अंदर लाने का इशारा किया। मैं निकला। मैं सोचा फिर तन बतकदीर होकर जुआ खेलने का फैसला करते हुए गाड़ी अंदर ले गया। मेरे अकब में गेट खुदकार तरीके से बंद हो गया। उसके खुदकार निजाम का लीवर शायद गेट हाउस में था। हमें घेर कर लाने वाली दोनों गाड़ियां बाहर ही रह गई थी। हम एक नीम दायरे में घूमते हुए ऐसे ड्राइवे में पहुंच चुके थे जहां एक वक्त में 15-20 गाड़ियां आगे पीछे खड़ी हो सकती थी, जबकि इतनी ही तादाद में गाड़ियों की दूसरी कतार भी बन सकती थी। मेरे इंजन बंद करके गाड़ी से उतरने तक गेट हाउस से एक और शख्स निकलकर हमारे करीब आ चुका था। वो सफिया के करीब खड़ा हो गया, जो दूसरी तरफ के दरवाजे से निकल रही थी। वो सफिया पर नजर रखे हुए था। उसके हाथ में एक कलाशिनकोव थी। वो भी बारिश सुर्ख सफेद और मजबूत जिस्म का मालिक था। ऐसा लगता था कि यहाँ ज्यादातर लोग मिलती जुलती शक्लों और मिलते जुलते हुलियों वाले थे, क्योंकि उनकी कोई मखसूस वर्दी नहीं थी। मुझे मजीद हैरत उस वक्त हुई जब गाड़ी से उतरते ही इस्तकबाल करने वाले एक कलाशिनकोव बरदार का हाथ सीधा मेरे कोट की उस जेब में चला गया जिसमें मशीन पिस्टल मौजूद था। दूसरे हिला में मेरा मशीन पिस्टल उसके हाथ में था, जबकि दूसरे हाथ में कलाशिनकोव पहले ही से उसके मौजूद थी। जिस शख्स ने मेरी जेब से मशीन पिस्टल निकाला था वो खासी शाइस्तगी और नरमी से बोला, जब आप वापस जाएगा तो आपका पिस्टल आपको मिल जाएगा। यह एक अच्छा शगुन था कि कम अज कम उस मुहाफिज के ख्याल में मेरी वापसी का इम्कान मौजूद था। मैंने बेपरवाही से कहा, पिस्टल का क्या है? अगर वापस ना भी मिला तो मैं ले जाऊंगा। अगर वापस ना भी मिला तो मैं ये ले जाऊंगा। मैंने दूसरे मुहाफिज की ओजी सब मशीन गन को छुआ। यह ज्यादा जबरदस्त और तबाहकुन गन है। उनके चेहरे सपाट गिरे। उनमें गालबन हिस्से मजा नहीं थी, और अगर उन्होंने ये समझा था कि मैं ये बात संजीदगी से कर रहा था तो शायद उन्होंने उस पर कोई रद्द अमल जाहिर करना जरूरी या गैर जरूरी ख्याल नहीं किया था। सफिया जल्दी से मेरे करीब आकर खड़ी हो गई थी। उसके साथ साथ ही तीसरा मुहाफिज भी आ गया था। अब हम 3 मुसल्ला अफराद के दरमियान खड़े थे। उनमें से एक ने हमें तवील और अरीज बरामदे की तरफ चलने का इशारा किया। लंबे चौड़े लान से गुजर कर और बरामदे की मरमरी सीढ़ियां चढ़कर हम विक्टोरियन तर्ज के एक बुलंदो बाला और मजबूत चौबी दरवाजे तक पहुंचे, जिस पर पीतल का काम भी किया गया था। हमारे साथ आने वाले जिस शख्स ने मुझसे मुख्तसर से बात की थी, उसने जेब से एक सुनहरी चाबी निकालकर दरवाजा खोला। उसने ना तो काल बेल बजाई थी और ना ही दस्तक दी थी। दरवाजा खोलकर उसने हमें अंदर जाने का इशारा किया। एक लम्हे की हिचकिचाहट के बाद हम अंदर चले गए। सफिया ने मजबूती से मेरा बाजू थाम रखा था। वो तीनों मुहाफिज बाहर ही रह गए थे। दरवाजा हमारे अकब में हल्की सी क्लिक की आवाज के साथ बंद हो गया। मैंने जल्दी से पलट कर देखा। दरवाजे का ताला नहायत शदीद, मजबूत और पुरपीच साख्त का मालूम होता था। वो बाहर से चाबी से और अंदर से गालबन नंबरों के मिलाप से खुलता था, क्योंकि मुझे उस पर तिजोरी के तालों से मुशाबा 2 टाइल नजर आए, जिस पर हिंसे थे। उन लोगों का अपने मतलूबा अफराद को अंदर लाने का तरीका बड़ा महफूज और साइंटिफिक था। चारदीवारी के अंदर वाले मुहाफिजों ने हमें मकान के अंदर धकेल दिया था और खुद बाहर ही रहे थे। हमने अपने आप को एक तवील अरीज और आरास्ता पैरास्ता हाल में पाया, लेकिन यह आराइश कदीम और कबायली तर्ज की थी। एक चीज जिसने सबसे ज्यादा मेरी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवाई, वो बाएं हाथ पर एक बड़ा सा दरवाजा था जिसमें कोई पट नजर नहीं आ रहा था, लेकिन मैंने महज एहतियातन उसकी तरफ ज्यादा तवज्जो नहीं दी, क्योंकि सामने से आने वाला शख्स हमारी तरफ आ रहा था। मैंने सिर्फ एक ही नजर में उस दरवाजे की तरफ देखा था, और एक नजर में ज्यादा से ज्यादा जो कुछ देखा जा सकता था वो मुझे नजर आ गया था। उस दरवाजे से सीढ़ियां नीचे जा रही थी और उनके इख्तिताम पर दूसरा दरवाजा था। वो दरवाजा बंद था।
لیکن میرے لیے یہ اندازہ کرنا مشکل نہیں تھا کہ وہ تہ خانے کا دروازہ تھا۔ تہ خانے کی سیڑھیوں کا دروازہ شاید غلطی سے کھلا رہ گیا تھا۔ اس کا اندازہ مجھے آنے والے کے تاثرات سے ہوا۔ میں نے گو کے دروازے کی طرف بظاہر ذرا بھی توجہ نہیں دی تھی، لیکن اس کی نظر فوراً دروازے کی طرف گئی اور اس کی پیشانی پر شکنیں اوپر آئیں۔ وہ کچھ گڑبڑا گیا تھا۔ اس کی بڑبڑاہٹ میرے لیے ناقابل فہم تھی، لیکن یہ اندازہ آسانی سے ہو گیا تھا کہ اس نے کسی کی بے پرواہی کے بارے میں ناگواری کا اظہار کیا تھا۔ پھر اس نے ہاتھ بڑھا کر سوئچ بورڈ پر ایک سوئچ دبایا۔ بظاہر وہ بھی دوسرے سوئچوں کی طرح لائٹ سوئچ ہی معلوم ہوتا تھا، لیکن اس کے دبانے پر محض سسراہٹ کسی آواز کے ساتھ دیوار کے اندر سے ایک اور پتلی سی دیوار برآمد ہوئی۔ اس نے کھلے دروازے کی جگہ کو پر کر دیا۔ اس پر بڑی سی ایک خوبصورت پینٹنگ بھی موجود تھی۔ کسی بہت بڑے آبشار کا خوبصورت منظر تھا۔ مجھے یہ بات کچھ عجیب محسوس ہوئی کہ آنے والے شخص نے دروازہ کھلا دیکھ کر تو ناگواری کا اظہار کیا تھا، لیکن اسے بند کرنے کے طریقے کے بارے میں کسی رازداری سے کام نہیں لیا تھا۔ اس نے اسے ہمارے سامنے بند کر کے گویا اس راز سے آگاہ کر دیا تھا کہ اسے کھولنے بند کرنے کا سوئچ کہاں تھا۔ شاید اسے اس بات کی پرواہ نہیں تھی کہ ہم اس کی یہ کارروائی دیکھ رہے تھے۔ اس کے خیال میں شاید اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ دروازے بند ہوتے ہی وہ ہماری طرف متوجہ ہوا اور خاصی شائستگی سے بولا، آپ میرے ساتھ آئیں، آپ کو سردار نے بلایا ہے۔ میں نے اسبات میں سر ہلایا اور ہم اس کے پیچھے چل دیے۔ صفیہ بدستور مضبوطی سے میرا ہاتھ تھامے ہوئی تھی، گویا ہم بڑی بھیڑ بھاڑ والی جگہ سے گزر رہے تھے اور اسے اندیشہ تھا کہ مجھ سے بچھڑ نہ جائے۔ اس کے گداز ہاتھ میں اس وقت حرارت کی کمی تھی۔ اندر سے وہ مکان اور بھی زیادہ پرشگو اور شاندار معلوم ہو رہا تھا۔ لاؤنج نما ایک راہداری سے گزر کر ہم جس کمرے میں پہنچے وہ بھی بیرونی حال کی طرح طویل و عریض تھا۔ جب ہم ایک کمرے میں پہنچے تو اس میں ایک تخت نظر آیا۔ اس تخت پر گاؤ تکیے کے سہارے جمال سعیدی طراز تھا۔ اس کا انداز کچھ ایسا ہی تھا جیسے ہم کاسٹیوم فلموں، تخیلاتی پینٹنگز وغیرہ میں بادشاہوں کو دیکھتے ہیں۔ میں نے جمشید کریم کے دفتر میں دیکھا تو وہ خیمہ نما ایک ڈھیلے ڈھالے 3 پیس سوٹ میں تھا۔ ایک تو اس کی جسامت کسی ہاتھی سے کم نہیں تھی، اوپر سے سوٹ بھی ڈھیلا ڈھالا تھا، واقعی خیمہ معلوم ہو رہا تھا۔ اس وقت وہ ایک اور طرح کے خیمے میں تھا۔ یہ سفید کپڑے کا ایک ڈھیلا ڈھالا گاؤن نما لبادہ تھا۔ میرے ساتھ آنے والے شخص نے مجھے اشارہ کیا کہ میں جمال سعیدی کے قریب اس کے عین سامنے پہنچ جاؤں۔ اس کی خاموش ہدایت پر میں نے عمل کیا۔ صفیہ بدستور میرا ہاتھ پکڑے ہوئے میرے ساتھ تھی۔ ہم اس جوڑے کی طرح اس کے سامنے جا کھڑے ہوئے جسے کسی غلط سلط جرم میں پکڑ کر لایا گیا تھا۔ جمال سعیدی کے پپوٹے گویا اس کی آنکھوں پر چکے جا رہے تھے اور اسے ان کو اٹھانے میں دقت پیش آ رہی تھی۔ وہ خاموشی اور گہری سنجیدگی سے ہمارا جائزہ لے رہا تھا۔ ہمارے ساتھ آنے والا بڑی عمر کا شخص الٹے قدموں دروازے کی طرف جا رہا تھا۔ میں نے گردن گھما کر اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، کیا اب مجھے بادشاہ سلامت کے سامنے کورنش بھی بجا لانا پڑے گا؟ وہ ہکا بکا سے رہ گیا، شاید اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ کیا جواب دے۔ خود جمال سعیدی نے اسے اس مشکل سے نکالا۔ اس کی گنجیلی سی ہنسی نے کمرے کا سکوت درہم بھرم کر دیا تھا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں، وہ ایسی ہی بھاری اور گنجیلی سی آواز میں بولا۔ شخصیت کے برعکس اس کی آواز دلکش تھی۔ بعض موٹے لوگوں کی آواز بڑی باریک ہوتی ہے۔ پھر اس نے اپنے قریب کی 2 کرسیوں کی طرف اشارہ کیا، بیٹھ جائیے۔ اس کے لہجے سے تو یہ اندازہ ہوتا تھا کہ اردو اس کی زبان نہیں تھی، لیکن نہایت عمدگی سے اسے بولنے پر قادر تھا۔ ہم بیٹھ چکے تو وہ بولا، میں نے نہ صرف یہ جاننے کے لیے آپ کو زحمت دی ہے کہ کون سا تجسس آپ کو میرے اس غریب خانے کی طرف لے آیا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ یوں ہی میں نے باہر اس کے مکان کی سامنے گاڑی روکی تھی، اسے اندر بیٹھے بیٹھے معلوم ہو گیا تھا کہ میں اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ چند سیکنڈ کے اندر اس کے آدمیوں کو میرے بارے میں پیغام مل گیا تھا اور چند منٹ بعد ہمیں اس کے سامنے پیش کیا جا چکا تھا۔ اس کا مطلب شاید یہ بھی ہو سکتا تھا کہ کہیں ویڈیو کیمرہ نصب تھا جو سامنے والی سڑک وغیرہ پر نظر رکھنے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ میں نے حال میں چاروں طرف نظر اڑائی کہ شاید کہیں مانیٹر کے طور پر استعمال ہونے والے ٹی وی سیٹ موجود ہوں، لیکن مجھے کہیں ایسا ٹی وی یا کوئی اسکرین دکھائی نہیں دی۔ میں نے خاصے شائستہ بلکہ کسی حد تک مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا۔ میں اپنی دانش میں یونیورسٹی روڈ کی طرف جانے کے لیے شارٹ کٹ اختیار کر رہا تھا، لیکن اب میں محسوس کر رہا تھا کہ بھٹک گیا ہوں۔ کسی سے پوچھنا چاہ رہا تھا اس لیے رک گیا تھا۔ مسٹر، میں نے گویا اس کا نام جاننے کے لیے سوالیہ انداز میں جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ بہت خوب، بہت خوب۔ اس نے متانت سے سر ہلایا۔ وہ گویا کسی اچھے شعر پر داد دے رہا تھا۔ پھر وہ ذرا سیدھا ہو کر بیٹھ گیا اور گہری سانس لے کر بولا، ہمارا یوں اجنبیوں کی طرح گفتگو کرنا بہت ہی نامناسب معلوم ہوگا، جبکہ ہم ایک دوسرے کو کم از کم اس حد تک تو جانتے ہی ہیں کہ ایک دوسرے کا صحیح نام لے کر مخاطب کر سکیں۔ اچھا، میں نے حیرت کا اظہار کیا۔ مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی کہ ہم ایک دوسرے سے واقف ہیں، لیکن مجھے یاد نہیں آ رہا کہ ہمارے درمیان واقفیت کب ہوئی تھی۔ کبھی کبھی ملاقات کے بغیر بھی واقفیت ہو جاتی ہے۔ میں نے محسوس کیا کہ اس کے لہجے میں دھیرے دھیرے سرد مہری آ رہی تھی۔ شاید وہ مجھ سے سنجیدگی کی توقع کر رہا تھا۔ یقیناً میں نے سر ہلایا۔ تاہم اگر آپ مجھے اپنا نام یاد دلا سکیں تو آپ کی بڑی نوازش ہوگی۔ وہ تو میں یاد دلا دوں گا، لیکن میں چاہتا ہوں آئندہ آپ میرے نام کے علاوہ بھی کچھ باتیں یاد رکھیں افضل چودھری صاحب۔ اس کے لہجے میں کچھ تیکھا پن آ گیا۔ اس کے موٹے موٹے سرخ اور مرطوب ہونٹوں پر ہلکا سا کھچاؤ تھا۔ اوہ مائی گاڈ، آپ تو واقعی میرا نام جانتے ہیں۔ میں نے آنکھیں پھیلا کر حیرت کا اظہار کیا۔ میرا خیال ہے اصولاً اب مجھے بھی آپ کا نام یاد آ جانا چاہیے۔
میرا خیال ہے آپ جمال سعیدی صاحب ہیں۔ آپ کی بڑی نوازش کہ آپ نے اس ناجیز کو پہچان لیا۔ وہ قدرے زہریلے لہجے میں بولا، میرے پاس بہت سے ایسے نسخے ہیں جن سے انسان کی یادداشت بہت تیز ہو جاتی ہے، لیکن وہ میں انتہائی ناگزیر حالات میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ آپ کے آباء و اجداد شاید حکیم تھے؟ میں نہایت سنجیدگی سے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ جی ہاں، وہ بلا تعامل بولا، لیکن ان کی حکمت ذرا دوسری قسم کی تھی۔ ان کی حکمت کا تعلق جڑی بوٹیوں سے نہیں تھا۔ اسی اثناء میں ایک طرف کا دروازہ کھلا اور وہی نیولا نمائی شخص اندر آ گیا جس کا تعاقب کرتے ہوئے میں یہاں تک پہنچا تھا۔ آج میں پہلی بار اسے قریب سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی شکل واقعی نیولے جیسی لیکن آنکھیں سانپ جیسی تھی۔ وہ کافی قیمتی فیشنیبل پینٹ شرٹ میں ملبوس تھا، لیکن وہ بہت ہی سوکھا سڑا سا آدمی تھا۔ کپڑے اس کے جسم پر کچھ یوں نظر آ رہے تھے جیسے کسی ڈھانچے پر لٹکا دیے گئے ہوں، مگر اس کی شخصیت میں کوئی ایسی بات تھی کہ اسے ڈھانچے کی طرح بے جان نہیں سمجھا جا سکتا تھا۔